अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, इतवार के दिन सिर्फ 3 बार पढ़ते ही रब्बे काबा की कसम फिर जो तमाशा होगा ना, सारी दुनिया देखेगी। आज इतवार को 3 मिनट में तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का खात्मा होगा। आज 3 मिनट में तुम्हारे घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। अगर आज इतवार का ये अमल पढ़ते ही 3 बार 3 मिनट में तुम्हारे हालात ना बदले तो ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। देखें मेरे दोस्तों, आपने वजीफे तो बेशुमार बार पढ़े होंगे, लेकिन आज इतवार का ऐसा वजीफा दे के जाऊंगा जो 3 मिनट में आपकी बड़ी से बड़ी मुश्किल को, परेशानी को दूर करेगा। देखें, आपने या अल्लाहु या मुहम्मद और या फताहु को इतवार के दिन बताई हुई तरतीब से 3 बार पढ़ना है। देखें, मैं इतना गारंटी से कहता हूं कि 3 बार पढ़ते ही 3 मिनट में कर्जे दूर, 3 मिनट में बड़ी से बड़ी बीमारी दूर, जालिम शोहर कदमों में, रूठे हुए महबूब कदमों में, हर तरह की मुश्किल परेशानी का 3 मिनट में खात्मा करने वाला। 3 मिनट में इंशाअल्लाह कोई अल्लाह का वली तुम्हारे दरवाजे पे आएगा। कोई गैबी फरिश्ता आएगा, कहेगा ये ले अल्लाह ने इनाम भेजा है, अल्लाह की गैबी मदद हासिल करने वाला। इतवार का वो राज दूंगा जिसने मुझे फकीर को एक दिन में बादशाह बना दिया। देखिए मेरे पास मेरे भाइयों कुछ भी नहीं था। जो वक्त मैंने अपना जाया किया है ना, वो आप न करना। लोगों ने मुझे बड़ा बेवकूफ बनाया, तू ये पढ़ ले, तू वो पढ़ ले, तेरे काम बनेंगे, ये होगा वो होगा, तेरे हालात बदल जाएंगे, तेरी गरीबी फकीरी लाचारी एकदम से दूर हो जाएगी। मैं लोगों के दिए हुए वजीफे पढ़ता गया, लेकिन मेरे हालात ना बदले। फिर मेरे हाथ में अल्लाह के वली की किताब लगी और इसमें इतवार का ये अमल या अल्लाहु या मुहम्मद या फताहु, मैंने पहली बार जब ये अमल पढ़ा, आप यकीन करें ठीक 3 मिनट बाद मेरे लाखों के कर्जे माफ हो गए। ठीक 3 मिनट बाद मेरा एक रिश्तेदार आया और 1 लाख रुपए नकद देकर गया। ये इस अमल की करामत है। देखें, मैं चाहता हूं कि आपको 1 लाख की जगह 70 लाख मिले। देखें, मैं झूठी बात नहीं कहूंगा, मैं वो अमल दूंगा। मेरे भाइयों, हर इतवार तकरीबन मेरे पास 300 से 350 बंदा मेरे पास हर इतवार को आते हैं। यूं तो रोजाना आते हैं, लेकिन इतवार के दिन मेरे पास 400 तक बंदे लाजमी आते हैं और मुझे कहते हैं लोग के सुना है कि आपके इतवार के वजीफे में बड़ा जादू है। वो कौन से 3 अल्फाज वो 3 बार पढ़ने के लिए आप देते हैं और फौरी तौर पर हालात बदल जाते हैं। देखिए, मैं ये अमल लाखों लोगों को बताकर इनकी जिंदगी बदल चुका हूँ। पिछली इतवार जितने भी लोग आए, इन लोगों ने झोलियां भर भर के दुआएं दी, वही बैठे बैठे इनके हालात बदल गए। यानी कि मैंने जैसे ही इनको ये अमल दिया, पिछली इतवार को जब वो बैठे हुए थे, पड़ा ही था, खड़े होने से पहले पहले इनकी तकदीर बदल गई। अब मैं आपको वो राज बताऊंगा, वो तस्बीह इतवार की जो एक ही झटके में आपकी हर मुश्किल परेशानी को ना दूर कर देना। तो ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। वजीफे तो आपने बहुत पढ़े होंगे, लेकिन आज 3 मिनट में असर करने वाला दुनिया का सबसे ताकतवर वजीफा आपके हवाले करूंगा। अगर 3 मिनट में आपकी गुर्बत और गरीबी ना खत्म हो, अगर 3 मिनट में आपके हालात ना बदलें, तो प्यारे भाइयों, ये मेरा गिरबान हाजिर है। मेरा गिरबान पकड़ लेना। अब आपने सबसे पहले नंबर पर मेरे दोस्तों या अल्लाहु को पढ़ना है। देखें, इतवार वाले दिन अपने घर में, अपनी दुकान में, दफ्तर में, इतवार के दिन मेरी ये वीडियो आप तक जैसे ही पहुंचे, आप दुनिया में कहीं भी हैं, पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, बांग्लादेश में हैं, कहीं भी हैं, इतवार के दिन मेरी ये वीडियो आप तक जैसे ही पहुंचे ना, आपने बिना किसी लालच के, बिना किसी आपने टाइम जाया किए, आपने फौरन पहले तो ये अमल समझना है। देखें, ऐसा अमल ढूंढने से ना मिलेगा। ये कोई बने बनाए वजीफे नहीं है मेरे दोस्तों कि 3 बार ये पढ़ ले, 2 बार वो पढ़ ले। मेरे प्यारे भाइयों, ये वो अमल है जो 3 मिनट में असर करता है। 3 मिनट में कर्जे दूर, 3 मिनट में बीमारी दूर, बेऔलादी दूर, रिश्तों की बंदिश खत्म, गरीबी, हर तरह की मुश्किलें परेशानियां, यहाँ तक के देखें आजकल बदनजर अमले बंदिश जादू ने लोगों को तबाह किया हुआ है। लोगों की अच्छी भली जिंदगी बदनजरी अमले बंदिश जादू की वजह से तबाह हो जाती है। आज मेरा बताया हुआ ये अमल, ये शर्ती अमल मेरे गरीब दोस्तों बताई हुई तरतीब से पढ़ते ही मिनटों और सेकंडों में अमले बंदिश जादू बदनजरी का खात्मा, मिनटों और सेकंडों में। कोई ऐसी हाजत, कोई ऐसी मुराद मेरे दोस्तों जो बड़े से बड़े वजीफे से पूरी ना होती हो ना, आज मेरा चैलेंज है। मैं पूरी दुनिया को इस वक्त चैलेंज करने के लिए तैयार हूँ
کہ اس جیسا وظیفہ آپ نے نہ پڑھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ اب آپ نے اتوار کے دن بد نظر، عملے بندش، جادو ایک جھٹکے میں دور کرنے کے لیے، بڑی سے بڑی جان لیوا بیماری دور کرنے کے لیے، ظالم کا ظلم ختم کرنے کے لیے، روٹھے محبوب کو 3 منٹ میں قدموں میں لانے کے لیے اس عمل کے پڑھنے کے بعد جیسے ہی اتوار کو آپ لوگ سکون سے اطمینان سے اس عمل کو پڑھیں گے نا، اور اس عمل کے پڑھنے کے بعد آپ رب کریم سے کچھ بھی مانگیں گے، میرا یقین ہے منٹوں اور سیکنڈوں میں آپ کی جھولی میں ہوگا، منٹوں اور سیکنڈوں میں آپ کی ہر مشکل پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اب آپ نے اتوار کے دن تنہائی میں بیٹھ کر، بالکل تنہائی میں بیٹھ کر، کسی ایسی جگہ پہ، بھلے اپنے گھر میں ہو، دفتر میں ہو، کہیں بھی ہو، چاہے کسی وقت کی نماز کے بعد، اتوار کے دن یعنی سنڈے کے دن چلتے پھرتے پورے دن، شام رات کسی وقت بھی، سب سے پہلے تو آپ نے ایک مرتبہ پہلے نمبر والا وظیفہ اور اس کی ترتیب کو پہلے نمبر پہ پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پر دیکھیں آپ نے یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا یہ اللہ پاک کا ذاتی نام ہے اور اس ایک نام میں اللہ کے تمام نام شامل ہیں۔ دیکھیں آپ کبھی یا رحمانو پڑھتے ہیں، کبھی آپ یا رحیمو پڑھتے ہیں، کوئی آپ کو کہتا ہے یہ پڑھ لے وہ پڑھ لے، لیکن آج کے اس عمل میں میرے پیارے بھائیوں پہلے ہی نمبر پر اللہ پاک کا وہ نام آپ نے شامل کرنا ہے کہ جس میں تمام نام شامل ہیں۔ دیکھیں اس ایک نام میں یا رحمانو، یا رحیمو، یا کریمو، اللہ پاک کے تمام نام شامل ہیں۔ تو سوچئے ذرا اس ایک نام کی طاقت کیا ہوگی میرے دوستو، اس ایک نام کے معجزات کیا ہوں گے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا اللہ کو بتائی ہوئی ترتیب سے صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ دیکھیں لیکن آپ نے اس سے پہلے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف رحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ میرے غریب دوستو درود ابراہیمی تو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اگر آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر آپ کو وہ نہیں آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، وہ بھی اچھا ہے، نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، وہ بھی اچھا ہے۔ کوئی بھی درود شریف ایک بار پڑھ کے آپ نے فوری طور پر ایک جملہ بھی یہاں سے وہاں نہیں کرنا۔ لاکھوں لوگ اس عمل کو پڑھ کے اتوار کے دن کامیاب ہو چکے ہیں۔ دنیا کا سب سے خاص اور مجرب ترین عمل آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ دیکھیں اتوار کے دن تنہائی میں سکون سے اطمینان سے بیٹھ کے 3 منٹ میں اثر کرنے والے اس عمل کو سب سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے آپ نے شروع کرنا ہے۔ کوئی سا بھی درود شریف ایک بار پڑھ لیں اور فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے غیبی خزانوں کے اس راز کے پہلے نمبر والا وظیفہ اللہ پاک کا ذاتی نام پہلے نمبر پر بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ یا اللہ پڑھ لیں چاہے یا اللہ پڑھیں، لیکن آج آپ نے یہ نہیں کہ تسبیح پکڑی اور یا اللہ شروع ہو گئے۔ دیکھیں یا اللہ کا وظیفہ اللہ پاک کے ذاتی نام تو ہر بندہ پڑھتا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ آپ ہمیں انوکھا کیا بتانے آئے ہیں، ایسا کیا بتانے آئے ہیں جو فوری اثر کرتا ہے، جو فوری طور پر ہمارے حالات بدل دے گا۔ دیکھو میرے بھائیوں اور میرے دوستوں، فوری طور پر اثر کرنے والے اس عمل کا اتوار کے دن کا پہلا وظیفہ یا اللہ آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے پر صرف 7 بار ایک خاص ترتیب سے پڑھنا ہے۔ آپ نے یا اللہ پڑھ رہے ہیں نا مثال کے طور پر، لیکن آپ یا اللہ کی جگہ پہلے نمبر پر ایک ایسی تدبیر، ایک ایسا وظیفہ، ایک ایسی تسبیح جو آج تک آپ سے چھپائی گئی۔ دیکھیں اللہ پاک سے اگر آپ کو خالی جھولی بھروانی ہے نا، اگر اپنے نام خزانے کروانے ہیں تو آپ کو اسی طریقے سے پڑھنا پڑے گا۔ پہلے پہلا وظیفہ بتائی ہوئی ترتیب سے، پھر وہی بیٹھے بیٹھے یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پڑھیں، پھر یا فتاح کو پڑھیں، پھر آخر میں ایک چوتھا خفیہ الفاظ۔ 4 وظیفے پر مشتمل ہے یہ پورے کا پورا عمل۔ اب آپ نے جیسے ہی درود شریف ایک بار پڑھ لیا اتوار کے دن عمل شروع کرنے سے پہلے، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یا اللہ اور ساتھ میں آپ نے کہنا ہے میری جھولی بھر دے۔ یہ جملہ آپ نے لازمی شامل کرنا ہے، تب جا کے آپ کی جھولی بھرے گی اور ایسی بھرے گی کہ دنیا یاد کرے گی۔ جو دنیا تمہیں غریبی کا تانا دیتی ہے نا، جو دنیا تمہارا مذاق اڑاتی ہے، یقین کریں صرف 7 بار پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا نا ساری دنیا دیکھے گی۔ آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا، آخری اتوار ہوگا۔ آج کے بعد یہ غریبی کا دھبا
تمہاری زندگی میں انشاءاللہ نہ رہے گا۔ اب آپ نے میرے پیارے بھائیوں اتوار کے دن اس عمل کا پہلے نمبر والا وظیفہ صرف 7 بار پڑھنا ہے، پھر وہیں بیٹھے بیٹھے یا محمد کو پڑھنا ہے۔ ہر چیز میں آپ کو تفصیل تعداد طریقہ ایک ایک جملہ سمجھاؤں گا، لیکن اگر آپ نے یہ ویڈیو کاٹ دی، آج اتوار تم نے غفلت میں لاپرواہی میں گزار دی، تو اپنی بربادی کے ذمہ دار خود ہوں گے۔ پھر مجھے نہ کہنا کہ وظیفے بتاؤ سینے کا راز بتا کے میں چلا جاؤں گا۔ اللہ والوں کی وہ تسبیح وہ راز آج آپ کے حوالے کروں گا جو 3 منٹ میں اثر کر جاتا ہے، جسے لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے اپنے حالات کو بدلا ہے۔ اللہ والو، اب آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ درود شریف ایک بار پڑھ کے کوئی سا بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے پہلے نمبر پر جیسے ہی میری بتائی ہوئی ترتیب بتائے ہوئے طریقے سے پہلے نمبر والا وظیفہ میرے دوستو، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، آپ نے صرف اور صرف میرے دوستو 7 بار پڑھ لیا۔ تو اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے یا محمد کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وظیفہ بچے کی زبان پر ہے، نبی پاک کا ذاتی نام ہے، اور آپ میں سے شاید ہی کوئی ایسا بندہ ہو جس نے یا محمد کا وظیفہ اپنی زندگی میں نہ کیا ہو۔ لیکن آج میں اپنے غریب دوستوں بھائیوں کے لیے یا محمد کا وہ تحفہ، وہ خاص وظیفہ لے کر آیا ہوں جو فوری طور پر 3 منٹ میں آپ کی تقدیر کو بدل دے گا۔ لیکن یا محمد کو بھی آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ آج یا محمد سے مدد حاصل کرنے والا، یا محمد سے خزانے حاصل کرنے والا عمل کا دوسرا نمبر والا معجزاتی وظیفہ میرے دوستو آپ نے عمل میں شامل کرنا ہے۔ دیکھیں میرے غریب دوستو، اتوار والے دن آپ نے پہلا وظیفہ جیسے ہی پڑھ لیا تو وہی بیٹھے بیٹھے آپ نے میرے بھائیوں میرے بتائے ہوئے طریقے سے یا محمد کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ صرف 3 بار۔ دیکھیں آپ یا محمد کا وظیفہ ویسے ہی پڑھیں تو فائدے ہی فائدے ہیں، لیکن آج اتوار کے دن جو راز آپ کے حوالے کروں گا نا، صرف 3 بار پڑھتے ہی ظالم شوہر 3 منٹ میں قدموں میں، یہ پورا عمل آپ نے اتوار کے دن ایک ہی جگہ پہ پڑھنا ہے۔ ابھی میں آپ کو دوسرا وظیفہ بتانے لگا ہوں، پھر تیسرا یا فتاحو کا بتاؤں گا، پھر آخر میں ایک خفیہ الفاظ بتاؤں گا۔ یہ چاروں وظیفے اتوار کو اگر آپ نے ایک ہی جگہ بیٹھ کے پڑھ لیے نا، یہ آپ کی ہر مشکل کو، ہر پریشانی کو دور کر دیں گے۔ اول آخر درود شریف لازمی پڑھیے گا، اور اللہ پاک سے مانگنے کی دیر ہے۔ آج مانگنے والا مانگ کے تھک جائے گا، لیکن رب کعبہ کی قسم رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ اتوار کے دن کا دوسرا وظیفہ یا محمد کا آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ صرف 3 بار، یا محمد المدد، یا محمد المدد، یا محمد المدد۔ یہ المدد کا جو جملہ ہے نا، یہ آپ کی ایسی غیبی مدد کرے گا نا کہ دنیا حیران رہ جائے گی۔ دیکھیں یہ جب عمل پورا ہو جائے گا، 2 وظیفے میں نے آپ کو بتا دیے۔ پہلا وظیفہ یا اللہ میری جھولی بھر دے، اور پھر دوسرا یا محمد المدد، یا محمد المدد، یا محمد المدد کو بھی آپ نے 3 بار پڑھ لیا۔ پہلا 7 بار پڑھا، دوسرا 3 بار۔ 2 وظیفے جیسے ہی آپ نے پڑھ لیے، وہی بیٹھے بیٹھے یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد اس عمل کا آخری وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ پڑھنے کے بعد انشاءاللہ اپنی کھلی آنکھوں سے رب کے معجزات دیکھیں گے۔ اس عمل کو پڑھنے کے بعد آپ ایک شکوہ کریں گے کہ کاش مولانا، اے مولانا، کاش تو نے یہ وظیفہ ہمیں پہلے دے دیا ہوتا تو آج ہم یوں در در کی ٹھوکریں نہ کھاتے، ہم یوں ہی لوگوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلاتے۔ اے میرے غریب دوستوں، ٹھوکریں مار مار کے روگے کہ کاش یہ وظیفہ ہمیں پہلے ملا ہوتا۔ اگر آج اتوار کو تم نے یہ عمل پڑھ لیا نا، رب کعبہ کی قسم اس عمل کے دیوانے ہو جاؤ گے، اس عمل کے بغیر نہ رہ پاؤ گے۔ یہ وہ معجزاتی عمل ہیں۔ دیکھیں اب تیسرے نمبر والا وظیفہ یا فتاحو کو بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھ کے آخر میں ایک خاص جملہ آپ نے شامل کرنا ہے۔ 2 وظیفے میں نے آپ کو بتا دیے، تقریباً 50 سے 60% میں نے آپ کو عمل بتا دیا ہے۔ 2 چھوٹے چھوٹے آسان سے وظیفے آپ نے پڑھنے ہیں اور اللہ پاک سے مانگنا ہے، یعنی یقین کریں 30 سیکنڈ میں یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یعنی کہ 30 سیکنڈ لگتے ہیں اتوار کے دن اس عمل کو پڑھنے کے لیے۔ آج اتوار کو اس عمل کو جیسے ہی پڑھو گے، غیبی معجزات دیکھو گے، تو پھر چند منٹوں بعد پھر پڑھنے بیٹھ جاؤ گے، پھر چند منٹوں بعد پڑھنے بیٹھ جاؤ گے، دیوانے ہو جاؤ گے۔ اور اتوار جیسے ہی ختم ہوگا
आप लोग अगली इतवार का बेसब्री से इंतजार करोगे, पागलों की तरह तड़पना शुरू हो जाओगे कि कब अगली इतवार आए और हम ये वजीफा दोबारा पढ़ें और हम अपनी हाजतों मुरादों को रब करीम से दोबारा पूरा करवाएं। मेरे दोस्तों, पूरी दुनिया घूम लो और मैं आज पूरी दुनिया को मेरी तरफ से चैलेंज है, खुला चैलेंज है, अगर 3 मिनट में तुम्हारे हालात ना बदले तो आज के बाद मैं वजीफा नहीं बताऊंगा। देखे, अब आपने 2 वजीफा पढ़ लिए हैं, अब आपने तीसरे नंबर पर या फताहू को पढ़ना है और आखिर में एक खास जुमला। अब मेरे दोस्तों, या फताहू को कैसे पढ़ना है? आज या फताहू को आपने एक खास तरतीब, खास तरीके से पढ़ना है। देखे, या फताहू अल्लाह पाक का वो नाम है कि जिसकी कसम रब करीम ने खुद खाई है कि कसम है मुझे अपने इस नाम या फताहू की कि जो भी या फताहू पढ़ के मुझसे मांगेगा ना, मैं रब इसकी हर हाजत, हर मुराद को पूरा करूंगा। देखे, ये किसी बंदे की, किसी बंदी की, किसी इंसान की कसम की बात नहीं कर रहा, ये रब करीम कसम खा रहे हैं। या फताहू वो बाबरकत नाम है जिससे हर बंद दरवाजा खुल जाता है। जो शख्स रोजाना इखलास से या फताहू पढ़े ना, अल्लाह इसके लिए आसानियां पैदा फरमा देता है। ये नाम रिज़्क, इल्म, रोजगार और कामयाबी के रास्ते खोल देता है। दिल की बंद राहें और किस्मत के दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुल जाते हैं। या फताहू पढ़ना रिस्क में बरकत और जिंदगी में तरक्की का सबब बनता है। मुश्किलात के वक्त ये नाम बार बार पढ़ने से दिल को सुकून और जहन को रोशनी मिलती है। जो बंदा मुसलसल मेरे भाइयों 40 दिन तक इस नाम को विर्द बना लेना, वो हर मुश्किल में रास्ता पा लेता है। या फताहू यानी ऐ दरवाजे खोलने वाले। आपने या फताहू को कैसे पढ़ना है मुलाहिजा कीजिए। या फताहू, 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 या फताहू। तो इस तरह मेरे भाइयों, आपने या फताहू को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पे आपने सिर्फ 9 बार पढ़ना है, यानी 9 टाइम आपने या फताहू को पढ़ना है। देखिए, जब ये सारे वजीफों का आप जायजा लेंगे ना, एक एक वजीफा खजानों से भरा हुआ है। और जब इतवार वाले दिन ये चारों वजीफे इकट्ठे हो जाएंगे, एक ही जगह पे बैठ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के दरमियान इन वज़ाइफ को आप लोग पढ़ेंगे ना, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जिंदगी की वो मुश्किलात, वो परेशानियां जो बड़े से बड़े वजीफे से हल ना हुई, आज 3 मिनट में हल हो जाएंगी। 3 मिनट में देखें, अगर कर्जे दूर हो जाएं, 3 मिनट में बड़ी से बड़ी बीमारी दूर, 3 मिनट में अमले बंदिश, जादू, बदनजरी का खात्मा, बंद कारोबार चल पड़े, बे औलादों को औलाद मिल जाए, रिश्तों की बंदिश खत्म हो जाए, जालिम का जुल्म खत्म हो जाए, तो मेरे गरीब भाइयों, तुझे जिंदगी से और क्या चाहिए? देखें, हर चीज मिल जाए, फिर भी नहीं पढ़ना, फिर भी तुझे अपनी ही मनमानी करनी है ना, तो मेरे भाइयों, आज मेरी वीडियो देखने के बाद ये ना करना कि मैं शाम को पढ़ता हूँ, कल पढ़ता हूँ। देखें, इतवार निकल गया ना, तो फिर पूरा हफ्ता इंतजार करना पड़ेगा, फिर पूरा हफ्ता दर दर की ठोकरें खानी पड़ेंगी, बीमारी, कर्जे, तकलीफें या तो सहते रहो, या आज इतवार के दिन खुदा का वास्ता मेरे गरीब दोस्तों, तुम्हें तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का वास्ता, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, तुम्हें तुम्हारी खाली अलमारी का वास्ता, आज इतवार का ये अमल ना छोड़ना। इतवार के दिन जैसे ही मेरी वीडियो मिले, अपने घर में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, कहीं भी मौजूद हो दोस्तों, आपने बताई हुई तरतीब और तादाद में ये सारे वजीफे पढ़ने हैं। और फिर आखिर में देखें, तीनों वजीफे आपने पढ़ लिए, तो फिर आखिर में आपने एक जुमला शामिल करना है, एक ऐसा जुमला, बादशाहों का वजीफा। बड़े से बड़े बादशाह, बड़े से बड़े बिलियनियर लोग, यानी कि अमीर तरीन लोग, दुनिया के जितने भी बादशाह लोग हैं ना, वो इस एक वजीफे को पढ़ के कामयाब हुए हैं। मेरे दोस्तों, ये वजीफा दुनिया का सबसे ताकतवर वजीफा है। गैबी खजानों का वो राज आपके हवाले करूंगा जो एकदम से आपकी हर मुश्किल, हर परेशानी को दूर कर देगा। पूरे मोहल्ले में शोर मच जाएगा, मोहल्ले वाले भी हैरान रह जाएंगे कि इसके साथ अचानक क्या हो गया। अचानक ये कल तक तो दर दर की ठोकरें खा रहा था, कल तक तो ये लोगों के आगे हाथ फैला रहा था, अचानक इसकी जिंदगी में इतनी खुशियां, इतनी तरक्कियां कहां से आ गई। लोग हैरान रह जाएंगे। गैबी दौलत वाले हाथ फौरी तौर पर दौलत लेके हाजिर हो जाएंगे। मेरे भाइयों, ये इस अमल की ताकत है। देखें, अब आपने फौरी तौर पर अमल का आखिरी वजीफा, मेरे दोस्तों, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, जो इस अमल की सबसे खास और मोजज़ाती वजीफा है, जिसके बगैर ये अमल अधूरा है। अल्लाह पाक का एक ऐसा नाम, मेरे दोस्तों,
جو 3 منٹ میں بڑی سے بڑی مشکل کو، بڑی سے بڑی پریشانی کو دور کر دیتا ہے، جو بڑی سے بڑی تکلیف کو ایک جھٹکے میں دور کر دیتا ہے۔ دیکھیں اس عمل کے تینوں وظائف جو آپ نے پڑھ لیے ہیں طاقت سے بھرے ہوئے ہیں، لیکن آپ نے اگر آخری وظیفہ عمل میں شامل نہ کیا تو میرے دوستوں پورا عمل ضائع ہو جائے گا، پھر آپ کو پچھتاوا رہے گا۔ تو میرے بھائیوں آخر میں آپ نے اللہ پاک کا ایک ایسا نام جو فوری طور پر بڑی سے بڑی مشکل پریشانی کو، بے روزگاری کو، تکلیف کو ایک جھٹکے میں دور کر دیتا ہے، یہ نام ہے یا حل المشکلات، یعنی کہ اے مشکلات کو حل کرنے والے۔ دیکھیں میرے دوستو یہ چوتھے نمبر والا وظیفہ ہے، یہ آپ نے کس ترتیب سے کس طریقے سے پڑھنا ہے، ایک ایک جملہ ایک ایک ورڈ سمجھیے گا اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کیجیے گا اپنے ان غریب بہنوں بھائیوں کے ساتھ جو اس وقت شدید مشکلات میں ہیں، جن کے گھروں میں فاقے ہیں، غربت ہے، غریبی ہے، لاچاری ہے، جو اس وقت در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ دیکھیں اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولنا اور دل مانے تو لائک بھی کرنا اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام بھی لکھنا، اور میرے اس چینل کو اسلامک وظائف پیڈیا کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبانا تاکہ میری نیو وظائف کی ویڈیو آپ کو فوراً ملتی رہے۔ آخری وظیفہ یا حل المشکلات، یا حل المشکلات اپنے انداز میں پڑھیں۔ جب تینوں وظیفے آپ لوگ پڑھ لیں، یا اللہ کو پڑھ لیں، یا محمد کو پڑھ لیں، یا فتح کو پڑھ لیں، اور پھر آخر میں آپ نے یا حل المشکلات کو پڑھنا ہے۔ یا حل المشکلات کو کیسے پڑھنا ہے یہ ملاحظہ کیجئے، یا حل المشکلات 1 مرتبہ ہو گیا، یا حل المشکلات 2 مرتبہ ہو گیا، یا حل المشکلات 3 مرتبہ ہو گیا۔ تو پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں آخری اور چوتھا وظیفہ جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جس کے بغیر یہ عمل مکمل ہو نہیں سکتا، آپ نے یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات کو ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیوں میری بہنوں آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، یعنی 11 ٹائم، اور 11 بار پڑھ کے آخر میں درود شریف پڑھیں اور پھر مانگیں۔ دیکھیں کیسے حالات بدلتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور میرے بھائیوں اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں نا تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اور ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کامنٹس میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔